اسلام علیکم ناظرین، میں آپ کی میزبان نیہا خان آپ کا خیر مقدم کرتی ہوں ہمارے اس خاص پروگرام میں جس کا نام ہے ہیلتھ ٹپس بائی نیہا خان۔ ناظرین، اگر آپ چائے کے شوقین ہیں تو پھر آپ کو اپنی روٹین میں لیمن گراس چائے کو بھی شامل کرنا چاہیے۔ جس طرح سبز چائے فوائد سے مالا مال ہوتی ہے، بالکل اسی طرح لیمن گراس چائے کے بھی بے شمار فوائد ہوتے ہیں۔ لیمن گراس چائے کو غذائیت سے مالا مال مشروب سمجھا جاتا ہے۔ اس کا ایک منفرد اور خاص ذائقہ ہوتا ہے جو کہ پینے میں بھی مزیدار لگتا ہے اور صحت پر بھی مثبت اثرات مرتب کرتا ہے۔ آئیے اب ہم آپ کو لیمن گراس چائے کے فوائد بتاتے ہیں۔ پہلا، بھوک کو کنٹرول کرنا۔ موٹاپا بے شمار بیماریوں کی جڑ سمجھا جاتا ہے۔ اگر آپ اس نجات حاصل کرنا چاہتے ہیں تو اپنی روزمرہ روٹین میں لیمن گراس چائے کا استعمال کریں، بجائے اس کے کہ آپ سافٹ اور فیزی ڈرنکس کا روزانہ استعمال کریں، آپ کو اس کی جگہ لیمن گراس چائے کا انتخاب کرنا چاہیے۔ یہ چائے آپ کے جسم میں جا کر ڈیٹاکس کا کام کرتی ہے، جبکہ یہ بے وقت لگنے والی بھوک کو بھی بے قابو میں رکھتی ہے، جس کی وجہ سے آپ دن بھر کم کیلوریز لیتے ہیں۔ دوسرا، نظام ہاضمہ کے لیے بہترین۔ لیمن گراس چائے نظام ہاضمہ کے لیے بہترین سمجھی جاتی ہے۔ یہ معدے سے متعلق مسائل کو حل کرنے میں بے حد معاون ثابت ہوتی ہے۔ تیسرا، ذہنی تناؤ سے نجات۔ لیمن گراس چائے دماغی صحت کے لیے بے حد فائدہ مند ہوتی ہے۔ یہ دماغ اور جسم کو سکون بخش احساس پہنچاتی ہے، جو کہ دباؤ سے نجات کے لیے بہترین ثابت ہوتی ہے۔ چوتھا، معتدل کولیسٹرول کی مقدار۔ لیمن گراس چائے جسم میں کولیسٹرول کی مقدار کو معتدل رکھنے میں بھی اہم کردار ادا کرتی ہے۔ اگر ہم اپنی خوراک میں لیمن گراس چائے شامل کر لیں تو یہ برے کولیسٹرول کو ختم کرنے میں مددگار ثابت ہوتی ہے۔ بلڈ پریشر، بلند فشار خون یعنی ہائی بلڈ پریشر متعدد بیماریوں کا باعث بنتا ہے، تو ضروری ہے کہ ہمارے خون کی روانی متعدل رہے۔ اگر ہم لیمن گراس کو اپنی زندگی میں شامل کر لیں تو یہ ہمارے بلڈ پریشر کو معتدل رکھنے میں کافی معاون ثابت ہوتی ہے۔ تو ناظرین، یہ معلومات مختلف انٹرنیشنل جرنلز میں شائع شدہ تحقیقات سے حاصل کی گئی ہیں۔ اگر آپ کسی بیماری میں مبتلا ہیں تو اپنے ڈاکٹر سے ضرور مشورہ کر لیں، اور اگلی بار اور بھی ٹپس کے ساتھ حاضر ہو جاؤں گی۔ تب تک کے لیے آپ کے اس دوست نیہا خان کو دیں اجازت۔ اللہ حافظ۔